بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي القاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاتل محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم ويثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ بَدَّلُوا نِعْمَةَ اللَّهِ كُفْرًا وَأَحَلُّوا قَوْمَهُمْ دَارَ الْبَوَارِ قَوْلِ ثابت کے عنوان پر یہ دوسری تقریر ہے اور یہ حقیقت یاد رکھنے کے قابل ہے کہ یہ عنوان اتنا وسیع اور فرہنگ قرآن کے اعتبار سے اتنا محیط ہے کہ اس کو توفیقات الہی پر بھروسہ کرتے ہوئے بشرط حیات کسی اور موقع پر تفصیل سے پیش کیا جائے گا. کل گفتگو یہ تھی کہ سورہ ابراہیم کی اس آیت میں ایک اصطلاح کو استعمال کیا گیا اور وہ اصطلاح ہے قول ثابت، اور آیت کے معنی یہ آئے کہ خدا ثبات دیتا ہے صاحبان ایمان کو قول ثابت سے.
يُثَبِّتُ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ. خدا ثابت قول سے صاحبان ایمان کو ثبات عطا کرتا ہے. پہلے ثبات کو آپ سمجھ لیں, ثبات استحکام, استقلال, کسی امر کا محکم ہو جانا, کسی شے کا مضبوط اپنی جگہ پر رہنا, کسی شے کے قیام میں تزلزل کا واقع نہ ہونا, یہ ثبات. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت, خدا صاحبان ایمان کو ثبات دیتا ہے قول ثابت. فی الحیات دنیا, دنیا میں بھی آخرت میں بھی. تو مطلب یہ کہ دنیا سے آخرت تک اس قول ثابت میں تسلسل بھی ہوگا. یعنی ایسا نہیں کہ یہاں قول ثابت کچھ اور ہوگا وہاں قول ثابت کچھ اور ہوگا, نہیں. آیت ہی نے واضح کر دیا کہ قول ثابت جو دنیا میں ہوگا, حیات دنیا میں جس کو ہم محکم کریں گے, آخرت میں بھی وہی محکم رہے گا. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات دنیا, دنیا کی زندگی میں جس کو قول ثابت بنائیں اس کو آخرت کی زندگی میں بھی قول ثابت ہی رکھیں گے. مگر ظلم کرنے والوں کو اسی گمراہی میں ہم چھوڑ دیں گے. اور خدا جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے, کسی کے سوال کرنے یا کسی کے پوچھنے کا امکان نہیں ہے کہ تو نے ظلم کرنے والوں کو کیوں گمراہی میں چھوڑ دیا. کل یہ گفتگو تھی, کل کی تقریر میں, کہ قول ثابت جہاں نہیں ہے وہاں ظلم ہے. اس لیے آیت کا سلسلہ یہ بتلایا کہ یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا والآخرہ ویذل اللہ الظالمین, اور ظلم کرنے والوں کو گمراہی میں اس نے چھوڑ دیا یا چھوڑ دیتا ہے. تو جس کو ثبات قول دیتے ہیں وہ ظالم نہیں ہے, اور جہاں ثبات قول نہیں ہے وہ ظلم. اور اسی پر کل گفتگو شروع بھی ہوئی, ختم بھی ہوئی, کہ کیسے قول کے بدلنے میں ظلم لازم آتا ہے. چنانچہ 50 سورہ, سورہ قاف ہے, اس کی ایک آیت کی تلاوت کی گئی, ما یبدل القول لدیا وما انا بظلام للعبید, میرے نزدیک قول بدلتا نہیں ہے, میں بندوں پر ظالم نہیں ہوں. ما یبدل القول لدیا, میرے نزدیک قول نہیں بدلتا. وَمَا أَنَا بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ, اور نہ میں بندوں پر ظلم کرتا ہوں. یعنی قول کا بدل جانا, قول کا بدل جانا ظلم ہے, قول کا بدل جانا ظلم. اور ظاہر ہے کہ جب میں کل کی تقریر سے آج کی گفتگو کو مسلسل کروں گا تو دو چار جملے اور بھی لازم ہوں گے. وہ یہ کہ کل میں نے آغاز تقریر ہی میں کہا تھا کہ کائنات میں کسی شے کو ثبات نہیں ہے, کسی شے کو ثبات نہیں ہے. نہ مال کو ثبات ہے, نہ زر و زیور کو ثبات ہے, نہ زمین کو ثبات ہے, نہ مکان کو ثبات ہے, نہ کسی کی حکومت کو ثبات ہے, نہ کسی کے اقتدار کو ثبات ہے, نہ کسی کے
خاندان کے تبختر کو سے بات ہے, کچھ نہیں ہے سے بات کہیں نہیں ہے, سے بات کہیں نہیں. اور ارشاد ہوتا ہے کہ فقط ایک ہی منزل پہ سے بات, اور وہ یہ کہ قول کو ہم سے بات دیتے ہیں, قول کو ہم سے بات دیتے ہیں. قول کے ساتھ لفظ ثابت استعمال کیا, قول ثابت, اور قول کی تعریف کی وہ قوله الحق. اللہ ہو یقول الحق, اس لیے سبات فقط حق کو ہے. یہ کل کی گفتگو تھی, دہرا دیا اس لیے کہ ذہن میں رہے, سبات فقط حق کو, اور حق کی اور صورتیں ہیں, حق کی اور صورتیں ہیں, اور یہ سب صورتیں پانچ ہیں جس کو فلاسفہ نے حکما نے مانا ہے کہ یہ پانچ صورتیں ہیں حق کی. خود حق ہے اور خیر ہے, حسن ہے, صدق ہے, عدل ہے, یہ سب حق کی پانچ صورتیں ہیں. اس کو شؤون وحدت کہتے ہیں, یہ وحدت الہی کی شانیں ہیں جہاں تناسب صحیح ہو, رشتے صحیح ہوں, نسبتیں صحیح ہوں, ایک چیز سے ایک چیز کا تعلق صحیح ہو, ہر شے اپنے مقام پر رکھی ہوئی ہو, جس شے جس مقام پر رکھی ہوئی ہو اگر وہاں سے ذرہ بھی ہٹ جائے تو حسن میں قبح آ جائے, عدل میں ظلم آ جائے, خیر میں شر آ جائے, صدق میں کذب آ جائے, حق میں باطل آ جائے. حق, اور یہ میں نے عرض کیا نا کہ یہ چونکہ اہم ترین گفتگو ہے, اس لیے آج بھی, اور اگرچہ میری عادت نہیں ہے تکرار تقریر کی, مگر شاید کبھی کوئی موقع ملے تو اس پر تفصیل سے پھر گفتگو کی ضرورت ہوگی, اس لیے کہ اس کی کئی راہیں ہیں, کئی راہیں ہیں. قول ثابت دیکھنے کو تو دو لفظوں کا ایک ترکیب دادا جملہ ہے, مگر اتنا محیط ہے, اتنا گھرا ہوا ہے, اور اتنا گھیرنے والا جملہ ہے کہ اب آپ اس کو سمجھیں گے. میں ذرا سلسلہ پڑھتا ہوں آیتوں کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب شروع سے آیتیں سنیے. یہ سورہ ابراہیم کی آیتیں ہیں. الم ترا, کیا تو نے دیکھا, کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبۃ, کیا تو نے دیکھا کہ ہم نے کلمہ طیبہ کی کیا مثال دی. کلمہ طیبہ کی مثال ہے شجر طیبہ کی, جیسے ایک پاک درخت ہے, پاک شجرہ ہے. کلمہ طیبہ کی مثال پاک شجر کی ہے, اصلہا ثابت. اب یہ پھر لفظ ثابت کو استعمال کیا ہے, آیت کا سلسلہ ہے, اصل اس کی ثابت ہے. شجر طیبہ کی اصل ثابت ہے, صفات ہے اس کی, اصل میں صفات. اصلہا ثابت, افرہا فی السماء, اس کی ڈالیاں آسمان میں. تؤتی اکلہا کل حین, وہ ہر زمانے میں درخت پھل دیتا ہے. ویضرب اللہ الامثال للناس لعلہم یتذکرون, اور اللہ مثالوں کو انسانوں کے لیے بیان کرتا ہے تاکہ وہ مقام تذکر پر آئیں, یعنی ہم وہ یاد کرتے رہیں, ہمارا ذکر کرتے رہیں. اب اس کے بعد دوسری آیت, اس سلسلے سے پڑھ رہا ہوں آیتوں کو. وہ ضرب اللہ مثلا کلمۃ خبیثۃ کشجرۃ خبیثۃ,
اور اللہ نے کلمہ خبیثہ کی مثال دی کہ جیسے کوئی شجرہ خبیث ہو. طیب کلمے کی بھی مثال دی شجرہ طیبہ سے, خبیث کلمے کی مثال دی شجرہ خبیثہ. کلمے کے معنی وہی جو انسان حرف لفظ جملہ زبان سے نکالے, جو قابل فہم ہو, جس کو آپ سمجھ سکیں, جو مدعا کو لے جا سکے, جو افہام و تفہیم میں آ سکے. کلمہ ہے, بامعنی ہو جاتا ہے. ابتدا ہی میں قواعد کے کلمے کی تعریف سے شروع کیا جاتا ہے. اگر اور کچھ بھی معنی نہیں لیتے تو یہ معنی تو لیجئے کہ پاک باتوں کی مثال ایسی ہے جیسے پاک شجر جس کی جڑ ثابت ہو, اصل ثابت ہو. اور خبیث باتوں کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی درخت خبیث ہو. اب دیکھیں مثال مکمل ہونا چاہیے. وہاں کا شجر طیب ہے, یہاں کا شجر خبیث ہے, مگر وہاں آگے بڑھ کے کہا اصلحا ثابت ہو, اس کی جڑ ثابت ہے, اصل ثبات ہے, استحکام ہے, استقلال ہے, مضبوط ہے, مستحکم. اور یہاں کہا نہیں شجرتن کلمتن خبیثتن کشجرتن خبیثتن. اب وہاں اصلحا ثابتن کہا, اب یہاں کہا کلمتن خبیثتن کشجرتن خبیثتن اجتثت من فوق الارض. وہ شجرہ خبیث جس کی جڑیں اب زمین میں باقی نہیں رہی اور زمین نے جڑوں کو نکال کے پھینک دیا. شجرتن خبیثتن اجتثت من فوق الارض, زمین پر جڑیں آ گئیں, اب زمین میں نہیں ہے, زمین میں نہیں ہے, زمین نے جڑوں کو پھینک دیا. اور اس کے بعد پھر صراحت کی, نتیجہ یہ ہوا ما لہا من قرار. اب اس کو قرار نہیں ہے, یعنی کلمہ خبیثہ کو قرار نہیں ہے, نا پاک باتوں کو قرار نہیں ہے, نا پاک باتوں کو قرار نہیں ہے. کسی کے سامنے کوئی ناپاک بات کہے اور دوسرا پوچھے بدل جائے گا. فطرت انسانی کتنی ہی ناپاک ہو, مگر خود اس کی زبان سے کوئی ناپاک جملہ اگر نکلے اور آپ نے مڑ کے پوچھا تو نے کہا, انکار کر دے گا. اور کسی اور نے کہا تو نے کہا, وہ بات بدل دے گا. میرا مطلب یہ تھا, کسی نے کہا تو نے میرے سامنے کہا تو وہ کہے گا نہیں, آپ کے سمجھنے میں غلطی ہوئی, میرا اشارہ ادھر تھا. ہزار راستے نکالے گا, ما لہا من قرار, یعنی اس کو قرار نہیں ہے. تو اب پاک بات وہ ہے جہاں پاکی آئی, طیب جو جمجم کلمہ, جہاں پاک ہے وہاں اصل ثابت ہے. میں کسی کا نام نہیں لے رہا ہوں, میں کسی کا تذکرہ نہیں کر رہا ہوں, میں فقط باتوں کی گفتگو کر رہا ہوں. میں نے تاریخ کی طرف اشارہ نہیں کیا ہے. پاک باتوں کے لیے سبات, نجس باتوں کے لیے قرار نہیں ہے. ما لہا من قرار. اب آئے یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت, یہ سلسلہ ہے.
अब फिर पढ़िए शुरू से, अलम तरा कई फजर अल्लाह मसलन कलिमतन तय्यबतन कशजरतिन तय्यबतिन असलहा साबितुन व फरहा फिस समा तूती उकलहा कुल्लहीन बिइज़्नि रब्बिहा व यज़रिबुल्लाहु अल-अम्साल लिन-नासि लअल्लहुम यतज़क्करून व मसलु कलिमतन खबीसतन कशजरतिन खबीसतन तुसत मिन फौक़िल अर्ज़ मा लहा मिन क़रार व युसब्बितुल्लाहु अल्लज़ीना आमनू बिल क़ौलि साबित। और खुदा सिबात देता है साहिबान ईमान को कौल साबित से, तो अब पता चला कौल वही जिसमें करार हो। क्या ख्याल है, आप सब उर्दू अदब के शायदा हैं, उर्दू अदब के जानने वाले हैं, उर्दू आपकी मादरी जबान है, उर्दू बोलते हैं। आपको याद है हमेशा ये दो लफ्ज साथ आएंगे, भाई कुछ कौल व करार भी है। आप देखा आपने, कौल के साथ करार का लफ्ज हमेशा आएगा, कुछ कौल व करार भी हुआ। ये आपकी अपनी उर्दू है ये, हालांकि ये कुरान का दिया हुआ लफ्ज है, कुरान का दिया हुआ लफ्ज है कि कौल वही जिसमें करार हो, और नहीं बदल गया तो जुल्म है, बदल गया तो जुल्म है। इसलिए जुल्म है कि लफ्जों को हटा के दूसरी जगह रख रहा है, लफ्जों को हटा के दूसरी जगह रख रहा है, खुद कह रहा है मुकर रहा है, खुद कह रहा है मुकर रहा है। इसलिए इंसान उमूमन जब बात करता है, मेरे मौला ने तो वाजह किया, और हमेशा आपको ताज्जुब होगा नहजुल बलागा के हर जुमले के लिए कुरान की एक आयत को सनद में पेश किया जा सकता है, ये एक मुस्तकिल और उन्वान रहेगा। नहजुल बलागा के हर जुमले के लिए कुरान मजीद की एक आयत को सनद में पेश किया जा सकता है। अली कुरान से इस कदर नजदीक थे, इस कदर नजदीक थे कि जब गुफ्तगू भी करते थे तो कुरान के मानी व मफाहीम पेश नजर रहते थे, ताकि मैं उसको साबित करूं या वाजह करूं। तो एक मकाम पे आके फरमाया तकल्लमु तोरफू, एक छोटा सा जुमला दो लफ्जों का, बात करो पहचाने जाओ, जबान खोलो और पहचाने जाओ, कलाम करो और अपने को पहचानवाओ। आप समझ रहे हैं, यानी जब तक आदमी चुप है कोई पहचान नहीं सकता, जबान खुली और सुनने वाले ने पहचाना। अब ये छोटा सा, अब कुरान मजीद में इरशाद होता है, अरे हबीब बदल बदल के भेस आ रहे हैं, आ रहे हैं, वल्लतारिफन्नहुम फी लहनिल कौल, और कौल के रंग से तू उनको पहचानता है। लहन लाम है नू, लहनिल कौल, लतारिफन्नहुम फी लहनिल कौल, तू उनको पहचानता है, लहन कौल में पहचानता है। तो जाहिर है लहन कौल फिर भी अरबी लफ्ज है, तो मैं चाहता था कि उर्दू का कोई खास लफ्ज उसके लिए वजा हो। मैंने मुख्तलिफ तफसीरों को देखा, तो शाह अब्दुल कादिर की तफसीर में और शाह अब्दुल कादिर मुहद्दिस देहलवी के तर्जमे में एक उर्दू का लफ्ज अच्छा मालूम हुआ, वो आप याद रखें। इरशाद फरमाया कि उन्होंने तर्जमा किया, कहा कि तू बात के ढब से पहचानेगा। आपने देखा लहन का तर्जमा, शाह अब्दुल कादिर ने कहा ढब, अच्छी उर्दू है ना, बात के ढब से पहचान लेगा कौन है। वल्ला तारिफन्नहुम फी लहनिल कौल, तू बात के
ढब से पहचान लेगा कि उनका मकसद क्या है। तो आपने देखा ये इंसान का कौल ही है, इंसान का कौल ही है कि इंसान को पहचानवाता है, पहचानवाता है, और पहचानवाता है इस तरह से कि अगर हक है तो सिबात है, हक है तो सिबात, और अगर हक नहीं है तो सिबात, हक नहीं है तो सिबात। गुफ्तगु यहां तक हुई, अब हम तकरीर को और आगे बढ़ा रहे हैं बशर्ते के आप या आपके जरिए से, जाहिर है कि तकरीरें टेप हो रही हैं, ये सारी चीजें महफूज रहने वाली हैं, अल्लाह ने चाहा तो फिर हम या आइंदगान सुनेंगे जो कुछ कहा जा रहा है। यह वक्त है कि जहां हम इस तकरीर में एक और सूरत पैदा करें, और वो ये कि सारी कायनात के दो रुख हैं, सारी कायनात दो रुख, एक रुख है उसका इलल हक, एक रुख है इलल खाल। सारी कायनात के लिए दो रुख हैं, या हक की तरफ मुतवज्जे है या खल्क की तरफ मुतवज्जे। जो खल्क की तरफ मुतवज्जे है वहां सिबात नहीं है, और जहां तवज्जो हक की तरफ हुई वहां सिबात। देखिए, जहां हक की तरफ तवज्जो हुई वहां सिबात है, अब चला हक की तरफ तो हक मुअय्यन नहीं है। बड़ी अजीब मंजिल है, हक मुअय्यन नहीं है, हक रास्ता है, हक रास्ता है, मंजिल नहीं है। बड़ी अजीब मंजिल है, आप ये दुआ नहीं करते नमाज पंचगाना में मुझे हक की हिदायत कर, नहीं, मुझे सीधे रास्ते की हिदायत कर। हक रास्ता है, रास्ता है, मंजिल नहीं है। क्यों? इसलिए कि जात वाजिब की मारिफत लामहदूद है, कोई मंजिल मुकर्रर ही नहीं हो सकती। किसी के लिए कहीं हक है, किसी के लिए कहीं हक है। तो अब फिर इस जुमले को दोहराएंगे, कायनात के दो रुख हैं, एक रुख है हक की तरफ, एक रुख है खल्क। जो खल्क की तरफ रुख है उसको सिबात नहीं है, जो हक की तरफ रुख है उसको सिबात। और अब उस रास्ते पर चला जहां सिबात, जहां सिबात, और अब उस रास्ते से जहां जहां से गुजरा, जहां जहां से गुजरा, अगर रास्ता हक का है तो बज़ाहिर हमको मालूम होगा, बज़ाहिर हमको मालूम होगा कि ये सुलह क्यों हुई, ये जंग क्यों हुई। बज़ाहिर हमको मालूम होगा ये 24 बरस चुप कैसे रहे, ये आगे कैसे बढ़े, नहीं, ये हक का रास्ता है, मंजिल नहीं है। उसूल इलल हक है, कभी सुलों से कभी जंग से, कभी चुप होकर कभी कलाम की मंजिल में, कभी तलवार खींच के कभी सर झुका के। तो इस मंजिल पर पहुंच के इब्राहिम ने आवाज दी, इन्नी ज़ाहिबुन इला रब्बी सयहदीनी,
سورہ صافات، میں جا رہا ہوں اپنے رب کی طرف. ابراہیم آپ تو ہمیشہ اپنے رب کی طرف گئے نا، اس اعلان کی کیا ضرورت ہے؟ رب ہے کہاں جو جانا ہے. انی بہت معمولی عربی پڑھنے والا بھی جانتا ہے، ذاہب میں جا رہا ہوں، ذاہبن الی ربی میرے رب کی طرف، سیہدینی البتہ وہ میری ہدایت کرے گا. میں رب کی طرف چلا، اب چلا تم سب سے بگڑ کر چلا، تم سب کو چھوڑ کر چلا، مجھے اب تمہاری پرواہ نہیں ہے، میں رب کی طرف جا رہا ہوں، یعنی اب میرا رخ حق کی طرف ہے، اب اس میں سبات ہے. میں رب کی طرف چلا، سبات کو لے کر چلا، قول ثابت کو لے کر چلا. انی ذاہب الی ربی سیہدینی، میں جا رہا ہوں میرے رب کی طرف، یعنی مرتے وقت کی دعا نہیں ہے یہ، بہت غور سے سنیے، یہ مرتے وقت کی دعا نہیں ہے، یہ بیٹا مانگنے کے لیے دعا ہے. یہ عجیب منزل ہے. انی ذاہب الی ربی سیہدینی، ربی ہب لی من الصالحین، پروردگار مجھے ایک بیٹا عطا کر. یہ دونوں میں نسبت کیا ہے؟ میں اپنے رب کی طرف جا رہا ہوں، مجھے ایک بیٹا عطا کر، مجھے ایک بیٹا عطا کر، میں رب کی طرف جا رہا ہوں. امتحان کی منزل ہے، رب کی طرف جا رہا ہوں، بیٹا عطا کر، آزما کے دیکھ، بیٹا عطا کر، محبت دے پدری، پھر آزما لیتا ہے خنجر لا کے. میں جا رہا ہوں اپنے رب کی طرف، ایک صالح فرزند عطا کر، ربی ہب لی من الصالحین. میں اپنے رب کی طرف جا رہا ہوں، سبات یہ ہے، سبات یہ ہے کہ میں ایک بیٹا چاہتا ہوں. تو اب آپ نے دیکھا کہ اکیلے چلے جاتے، رب کی طرف جانا ہے تو اکیلے جاتے، کہا نہیں نہیں، کلمہ طیب شجر طیب ہے. شجرا چاہیے، میں جا رہا ہوں اپنے رب کی طرف تو چاہتا ہوں اصل بھی ثابت رہے قیامت تک. ذاہب الی ربی سیہدینی، ربی ہب لی من الصالحین، پروردگار مجھے ایک بیٹا عطا کر. فلما بلغ معہ السعی، ہم نے بیٹا دیا جب یہ بچہ چلنے پھرنے کے قابل ہو. قال یا بنی انی ارا فی المنام انی اصبحک فانظر ماذا ترا، بیٹا میں نے خواب میں دیکھا جیسے میں تم کو ذبح کر رہا ہوں، کیا رائے ہے تمہاری، تم کیا فکر کرتے ہو؟ قال یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، جو آپ کو حکم ملا ہے عمل کیجئے، آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. باپ جا رہا ہے رب کی طرف، بیٹا بھی جا رہا ہے، بیٹا بھی جا رہا ہے رب کی طرف. یہ شجرہ طیبہ ہے، غریب ہو سادہ ہو رنگی ہے داستان حرم، نہایت اس کی حسین، ابتدا ہے اسماعیل. غریب و سادہ و رنگی ہے
داستان حرام نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل انی ذاہب الی ربی سیہدینی ربی حبلی من الصالحین پروردگار مجھے ایک بیٹا عطا کر. جب وہ بیٹا چلنے پھرنے کے قابل ہو گیا تو کہا قربان گاہ پہ آؤ, قربان گاہ پہ آؤ تاکہ دنیا کو بتلا سکوں کہ مخلوق سے ربط نہیں ہے, مخلوق سے ربط نہیں ہے, حق سے ربط ہے, تاکہ کلمہ طیبہ کا پتہ چلے, شجرہ طیبہ کا پتہ چلے. شجرہ طیبہ وہی ہے جہاں مخلوق سے ربط کٹے, جہاں قربانیوں کی منزل آئے تو پھر بیٹا بیٹا نہ رہے, بھانجا بھانجا نہ رہے, بھتیجا بھتیجا نہ رہے, سب اس کی راہ میں نظر کر کے کوئی آگے بڑھ جائے یہ سنتے ہوئے کہ یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ, اپنے رب کی طرف واپس آؤ. تو اب میں سمجھتا ہوں کہ یہ منزل بھی واضح ہوئی کہ شجرہ طیبہ کا ذکر آیا سورہ ابراہیم, اور ابراہیم ہی کی یہ دعا تھی جس کو سورہ صافات سے پڑھنے کی کوشش کی گئی کہ پروردگار مجھے ایک بیٹا عطا کر تاکہ میں تیری راہ میں آتے ہوئے نہ جھجکوں, مجھے جھجک نہ ہو دنیا کو چھوڑنے میں, دنیا سے بے علاقہ ہونے میں, محبت پدری کو ختم کر کے تیری بارگاہ میں آؤں, تو میری ہدایت کر. صبات قول, اب قول ثابت ہو گیا, قول ثابت ہو گیا, دنیا سے کٹا, حق سے متصل ہوا, قول ثابت ہوا. جس کی باتیں دنیا میں پھنس گئیں وہاں قرار نہیں ہے, اور جو دنیا سے بلند ہوا وہاں صبات قول ہے, وہاں صبات قول ہے. اس لیے اس بات کو یاد رکھو کہ وہ بندے جو اللہ کی راہ میں سفر کرتے ہیں وہ دنیا کی طرف متوجہ نہیں ہوتے, دنیا کی طرف متوجہ نہیں ہوتے, وہاں یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ حق تھا تو چھینا کیوں نہیں. یہ کہنے کی ضرورت نہیں کہ حق تھا تو لیا کیوں نہیں. میں کہہ کے آگے بڑھ رہا ہوں کہ حق کہتے ہیں اسی کو جو چھینا نہیں جا سکتا. وہ حق ہی کیا ہے جو ہاتھ سے نکلے؟ یہ کس نے کہا, کس سے کہا کہ حق چھن گیا؟ حق چھن گیا نہیں, دنیا رخ حیات کو دیکھ رہی تھی جس کا تعلق عرضی ہے, زمین سے جس کا تعلق ہے دنیا ادھر جھکی ہوئی تھی. لو شئنا لرفعناہ بہا, ہم چاہتے تو قرآن کی آیتوں سے اس کو بلند کرتے, ولکنہ اخلد الی الارض, لیکن وہ زمین سے چمٹ گیا. یہ سورہ اعراف, وہ زمین سے لپٹ گیا تو اب ہم کاہے کو اٹھائیں اس کو, وہ زمین ہی سے لپٹا ہوا ہے, زمین ہی پر رہنے دو, زمین ہی پر رہنے دو. جو زمین سے لپٹے گا وہ زمین کے ساتھ تباہ ہوگا. آنا تو ہے ہمارے پاس, آنا تو ہے ہمارے پاس, مگر وہ اتنا اتنا حیران ہو کر آئے گا
کہ جیسے جیسے زمین مرتعش ہوگی متزلزل ہوگی ویسے ویسے وہ متزلزل ہوگا. بہت غور سے سنیے. اذا نفق فی الصور, جب سور پھونکے گا, جب ایک ہولناک آواز کون مکان میں گونجے گی, فَالصَّائِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, تو زمین و آسمان میں جو کچھ ہے وہ چلا اٹھے گا, چیخ اٹھے گا, اِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهُ, مگر وہ جس کو خدا چاہے. مگر وہ کون ہے؟ وہ وہی ہے جو زمین سے لپٹانا تھا. یہ سمجھنے کی بات ہے. قول ثابت یہ ہے کہ حق ہو. حق کی تعریف یہ ہے جو بنایا نہ جائے. حق بنایا نہ جائے. حق عارضی نہیں ہوتا, حق پیدا نہیں کیا جاتا, حق فطری ہوتا ہے. حق فطری ہوتا ہے اور جہاں ہوتا ہے وہیں رہتا ہے. جہاں ہوتا ہے وہیں رہتا ہے, وہ کسی حال میں رہے. اسی لیے امام احمد ابن حنبل نے اس فضیلت کو علی کی بیان کیا کہ علی جن مال حق والحق مع علی. امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ نے اپنے بیٹے کو نقل کیا, حضرت عبداللہ ابن احمد ابن حنبل نے اس کی روایت کی, یہ مسند میں ہے, مگر اس کے ساتھ ایک اور ٹکڑا ہے. الحق یدور حیث و دار, حق پھر رہا ہے جدھر علی پھر رہا ہے. چھپ ہے تو حق ہے, بول رہے ہیں تو حق ہے, صفین میں ہے تو حق ہے, خیبر میں ہے تو حق ہے, صلح حدیبیہ پر لکھتے لکھتے رک گئے تو حق ہے. منزل سے اس کو شروع کیا تھا, چاہتا ہوں کہ اس میں تھوڑی سی اور گنجائش پیدا کروں آج کے لیے. اور وہ گنجائش یہ ہے کہ اسی سلسلے میں کہ جہاں حق اپنے آپ کو منواتا ہے, جہاں حق ثابت ہے, جہاں حق میں ثبات ہے, جہاں حق بدلتا نہیں ہے, وہاں حق کے معنی کیا ہے؟ حق کے معنی یہ ہے کہ جہاں نسبتیں صحیح ہوں. میں نے کل بھی اس جملے کو کہا, پھر دوہرا رہا ہوں, یہ لفظ رہے رہنے. نون سین بے, نون کو زیر دیجئے, سین کو زبر دیجئے. نسب صحیحا, یعنی صحیح نسبتیں جہاں ہو, صحیح ربط جہاں ہو, حق ہے. نسبتیں بدل گئیں باطل ہے. نسبتیں صحیح ہے حسن ہے, نسبتیں بدل گئیں قبح ہے. نسبتیں صحیح ہیں خیر ہے, نسبتیں بدل گئیں شر ہے. نسبتیں صحیح ہیں صدق ہے, نسبتیں بدل گئیں کذب ہے. نسبتیں صحیح ہیں عادل ہے, نسبتیں بدل گئیں ظلم.
صحیح نسبتوں کا پیدا ہونا ہے کہ نسبت صحیح ہے. آنکھ سے ابرو کی نسبت, ابرو سے پیشانی کی نسبت, پیشانی سے کان کی, کان سے رخساروں کی, رخساروں سے لبوں کی, سر سے گلے کی نسبت. یہ نسبتیں صحیح ہو حسن ہے. دیکھنے والا کہے کیا موزونیت ہے, کیا صحیح نسبتیں ہیں, اور اگر نسبتیں بگڑ گئیں تو وہ خبا ہے, وہ برائی ہے. تو آپ نے دیکھا عدل آیا تو حسن آیا, عدل آیا حسن آیا, حسن آیا صدق آیا, صدق آ گیا خیر آیا, خیر آیا حق آیا. اب جس کے ساتھ ساتھ حق رہے جمع شعون, شعون وحدت ساتھ ساتھ جس کے ساتھ حق. اور اس منزل سورہ حج میں آیت آئی, 22 سورہ ہے سورہ حج, ہدو الی الطیب من القول و ہدو الی صراط الحمید. یہ ہدایت پائے ہوئے ہیں طیب قول کی طرف, یہ ہدایت پائے ہوئے ہیں, ہدو یہ ہدایت پا چکے طیب قول کی طرف, وہ ہدو الی صراط الحمید اور تعریف شدہ راستے کی طرف یہ ہدایت پا چکے ہیں. تو صراط حمید اور قول طیب دونوں ساتھ ساتھ. اور آپ نے دیکھا ہم اور آگے بڑھ گئے, یعنی جہاں قول طیب ہے وہاں راستہ بھی تعریف کیا ہوا ہے, راستے کی بھی تعریف ہے کہ ہاں قول طیب کے ساتھ جا رہا ہے راستہ, تعریف کیا ہوا راستہ ہے, حمید راستہ ہے, پسندیدہ راستہ ہے, ہم کو پسند ہے یہ راستہ, قول طیب کی ہدایت کی ہے. دیکھا آپ نے, تو اب اچھی باتیں اچھوں کے لیے, اب طیبات للطیبین, والخبیثات للخبیثین, بری باتیں بروں کے لیے ہیں. یہ قرآن ہے, اچھی باتیں اچھوں کے لیے, بری باتیں بروں. تو جہاں اچھی باتیں ہیں وہاں صراط حمید ہے, راستہ تعریف کیا ہوا راستہ, اس راستے پر ابراہیم جا رہے ہیں. انی ذاہب الی ربی سیہدینی, میں جا رہا ہوں اپنے رب کی طرف, وہی میری ہدایت کرے گا, مگر میرے جانے کو پہچانے گا کون, پہچانے گا کون میرے جانے کو جب تک کہ قربان گاہ منا پر بیٹا نہ جائے. یہ آسان بات نہیں ہے, یہ قرآن ہے, یہ قرآن ہے. انی ذاہب الی ربی سیہدینی, ربی ہب لی من الصالحین, پروردگار مجھے ایک صالح بیٹا عطا کر, میں تیری طرف آ رہا ہوں. تو آنے والے بیٹے کی کیا ضرورت ہے,
नहीं, बगैर कुर्बानी के कौल तैयब पहचाना नहीं जाता। बगैर कुर्बानी के सफर रब की तरफ समझा नहीं जाता। कौल तैयब है, कौल तैयब है, कुर्बानी चाहिए। और फिर ऐसी कुर्बानी चाहिए, ऐसी कुर्बानी चाहिए कि उधर से आवाज आए कि इब्राहिम बस हमने देख लिया। वो नाते ना हो आई या इब्राहिम, हमने आवाज दी, हमने आवाज दी, मेरे बंदे देख लिया, देख लिया तेरे हक होने को, देख लिया तेरे सिबात कदम को, देख लिया तेरे साबितुल कौल होने को, देख लिया तेरे कौल साबित को, देख लिया कदम वो नादा ना हो या इब्राहिम, कद सद्दक्तर रोया, कद सद्दक्तर रोया, ख्वाब में देखा था, ख्वाब में देखा और तूने उसको सच्चा कर दिखाया। दुनिया में कोई ख्वाब की बातों को भी सच्चा कर दिखाता, ख्वाब की बातों को भी कोई सच्चा कर दिखाता है, मगर इब्राहिम शजरा तैयबा की खुसूसियत यह है। इब्ने अब्बास मुझे न रोको, मैंने नाना को ख्वाब में देखा है। मेरी बातों को आप समझ रहे हैं, यह कोई आसान गुफ्तगू नहीं है, बड़ी बड़ी कठिन राहों से गुजर रहे हैं। एक रिवायत सुन रहे थे, इब्ने अब्बास ने रकाब अक्दस को थाम के कहा, गर्मी का जमाना है, जमाना हर तरफ दुश्मन है, न जाए मौला। तो कहा इब्ने अब्बास, मैंने अपने नाना को ख्वाब में देखा। कहते थे हुसैन जल्दी करो, करबला बुला रही है, वादगाह पे आना है, हुसैन जल्दी करो। इन्नल्लाह शाह अन यराका कतीला, अल्लाह ने यह चाहा है कि तू मक्तूल हो। इब्ने अब्बास न रोको, तो फरजंदे रसूल तन्हा क्यों जाए, फिर बच्चों को न ले जाओ। तो कहा कि इब्ने अब्बास, मैंने नाना से यह भी पूछा क्या अकेले जाऊं, तो कहा नहीं, इन्नल्लाह शाह अन यराहुन्न सबाया, अल्लाह यह भी चाहता है कि बहने दर बदर फिरे। ख्वाब को सच्चा करके कौन दिखाता है, यह शजरे तैयबा ही की खुसूसियत है। नादा ना हो या इब्राहिम, कब सद्दक्तर रोया, तूने ख्वाब को सच्चा कर दिखाया। इन्ना कज़ा लिका नज़िल मोहसिनी, हम इसी तरह से एहसान करने वालों को बदला देते हैं। इन्ना हाज़ा लहुल बलाउल मुबीन, ये तो खुला खुला इम्तिहान था। और अंजाम, अंजाम इस सफर का, अंजाम इस कुर्बानी का, अंजाम इस जज्बे फदवियत का, अंजाम इस सिबात कौल का, फकत एक जुमला, सलामुन अला इब्राहिम। खुदा के लिए समझने की कोशिश कीजिए मैं क्या कह रहा हूं। अंजाम फदवियत, सलामुन अला इब्राहिम, इब्राहिम पर सलाम। तो सलाम हर कसो नाकस के लिए नहीं है, खुदा के लिए समझने की कोशिश कीजिए, सलाम हर कसो नाकस के लिए नहीं है, सलाम अला इब्राहिम। इम्तिहान लिया तो सलाम के काबिल बनाया। सलाम अला मूसा व हारून, सलाम हो मूसा हारून पर। उससे पहले सलाम अला नूह फिल आलमीन, आलमीन में नूह पर सलाम।
سلام علی عباده الذین اصطفی، سلام ہو اس کے مصطفیٰ بندوں، سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار، تم پر سلام ہو اس لیے کہ تم نے صبر کیا. بس ہو گئی گفتگو. امتحان کی منزل پر اگر سبات قول ہے تو جو کہہ دے وہی عمل کرے. دیکھا آپ نے سبات قول پہ گفتگو کی، قول ثابت ہے کیسے پہچانا گیا، قول ثابت ہے کیسے پہچانا گیا، عمل نے پہچانوایا، عمل نے پہچانوایا، بات نہیں بدلی، کہا کر گئے، کہہ دیا گزر گئے، اور وہی کہا جو کیا، وہی کیا جو کہا. سورہ صف میں تنبیہ آئی تھی، یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. صاحبہ نہیں من کہتے کیوں ہو، وہ قول کیوں ہے جو فعل نہیں ہے. آپ نے دیکھا کہ یہ منزل ہے کہ جس منزل پر پہنچ کے ہم نے فرزند رسول کو دیکھا. گفتگو ختم ہوئی، میں نے آپ کو زحمت دی، یہ شجر ہے طیبہ ہے، اصل ثابت ہے، قول محکم ہے. مدینے سے چلتے ہوئے ساری مسلم حدیثوں کی کتابوں میں ہے کہ جب اپنی نانی کے پاس آئے اور سلام کیا ام سلمہ کو، حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا ام المومنین، سلام کیا نانی خدا حافظ، تو کہا بیٹا سمجھ گئی، میں سمجھ گئی، تمہارے نانا کہتے تھے کہ جب حسین رخصت آخر کے لیے آئے، رخصت آخر کے لیے آئے گا تو وہ کچھ امانت دے گا، امانت دے گا. کہا ہاں ہاں نانی، یہ امانتیں ہیں، یہ سب امانتیں آپ کے پاس، یہ امانات انبیاء ہیں. اور نانی آپ کے پاس وہ بھی تو امانت ہے نا جو ایک شیشے میں مٹی دی گئی ہے. نانی اس کو دیکھتے رہیں، جس دن وہ خون آلود ہو جائے تو سمجھنا میں نے وعدے کو وفا کی، میں نے وعدے کو وفا کی. امانتیں دی، خدا حافظ کہا، اور ام سلمہ مسافروں کے لیے دعا کرتی رہی. محرم کا چاند ہوا، ام سلمہ نے شیشے کو دیکھا، دوسری کو دیکھا، تیسری کو دیکھا، چوتھی کو دیکھا، ہول بڑھتا چلا. دسویں کی صبح کو دیکھا، دیکھا رنگ بدل رہا، مٹی کا رنگ بدل رہا. دسویں کی عصر کو دیکھا، شیشے میں لہو آ گئے، تو بے اختیار روضہ رسول پہ جا کے کہا، اللہ کے رسول آپ کو خدا صبر دے بیٹے کے غم. مولایا و ربی حسین.